अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल तक हम मीम को हरूफ तजी के तमाम वर्ड्स के साथ लिख सके थे। आज हम नून को इन तमाम हरूफ तजी के अल्फाज के साथ मिला के लिखेंगे। नून को सबसे पहले अलिफ के साथ मिला के लिखेंगे। ये नून को हमने अलिफ के साथ मिला के लिखा। ये लिखा गया नून अलिफ ना। अब हमने नून को वे के साथ मिला के लिखना है। ये हमने नून को वे के साथ मिला के लिख दिया। ये ते बे तब लिखने में भी मदद दे सकता है। अब हमने नून को जीम के साथ मिला के लिखना है। जीम दायरे वाला हरफ है। लकीर के ऊपर से इसको स्टार्ट करेंगे। कलम की नोक से ये हिस्सा बनाएंगे। यहाँ पर आप पूरी कलम लगाएंगे और ये जीम का दायरा बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से लिखेंगे। यहाँ पर आप पूरी कलम का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर पूरी कलम का आपने इस्तेमाल करना है। ये लिखा गया नून जीम नज। अब हमने नून को दाल के साथ मिला के लिखना है। ये हमने नून को दाल के साथ मिला के लिख दिया। नून दाल नद। अब नून को रे के साथ मिला के लिखेंगे। जिस तरह हम पेरे पर लिखते हैं उसी तरह नून को रे के साथ मिलाने के लिए उसी हरफ का इस्तेमाल करेंगे। ये हमने नून का पहला पॉइंट लिखा। इसके आगे हमने रे को लिखना है। ये हमने नून को रे के साथ मिला के लिख दिया नूर रे नर। अब हमने नून को सीन के साथ मिला के लिखना है। नून सीन नस, ते सीन तस, से सीन सस, बे सीन बस। हमने नून को सीन के साथ मिला के लिख दिया और उसी तरह हमने नून को स्वाद के साथ मिला के लिखना है। पहले की तरह स्वाद दायरे वाले हरूफ में से है, इसीलिए नून को ऊपर से स्टार्ट करेंगे। स्वाद का ये हिस्सा कलम की नोक से लिखेंगे और यहाँ पर पूरी कलम यूज़ करेंगे। और ये आगे स्वाद का दायरा बहुत ही बेहतरीन अंदाज में आपने लिखना है इसको। ये हमने नून को स्वाद के साथ मिला के लिख दिया। ये हरफ आपको फ़राइज़ लिखने में भी मदद दे सकता है। अब हमने नून को तोए के साथ मिला के लिखना है। तोए लकीर के ऊपर लिखा जाने वाला हरफ है। ये हम पहले बेहतरीन तरीके से नून लिखेंगे, उसके बाद ये तोए का अलिफ लिखेंगे। स्वाद की तरह यहाँ पर कलम की नोक का इस्तेमाल करेंगे और ये तोए का हिस्सा इसके साथ जोड़ देंगे। नून को तोए के साथ मिला के लिख दिया। ये हरफ आपको शरायत लिखने में मदद दे सकता है। अब हमने नून को ऐन के साथ मिलाना है। ऐन आगे फिर दायरे वाला हरफ आ गया है। ये छोटा सा अलिफ बनाया,
یہ عین کا پوائنٹ لکھا، یہاں پر یہ تھوڑا چھوٹا سا جوڑ لکھا آپ نے، اور یہ عین کا دائرہ بہت بہترین اور خوبصورت انداز میں آپ نے بنانا ہے۔ آپ نے اس کو یہاں پر لا کے ٹھوک دینا ہے، اور یہ ہم نے نون کو عین کے ساتھ لکھ دیا۔ اب ہم نے نون کو فے کے ساتھ ملانا ہے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ جب فے فقرے کے آخر میں آئے تو وہ اپنی اصل حالت میں نہیں رہتا، ٹھیک ہے؟ اسی طرح فے سیدھے حروف میں سے ہے۔ نون فے نف، تے فے ٹف، تے فے تف، سے فے صف، یہ تمام ورڈز آپ کے کلیئر ہو گئے۔ اب ہم نے نون کو بڑے کاف کے ساتھ ملا کے لکھنا ہے۔ بڑا کاف دائرے والا حرف ہے، یہ نون کا پوائنٹ لکھا آپ نے۔ اب اس کے آگے بڑا کاف لکھ دینا ہے آپ نے۔ یہ ہم نے نون کو بڑے کاف کے ساتھ ملا کے لکھ دیا۔ یہ لفظ آپ کو لائک لکھنے میں مدد دے سکتا ہے۔ نون کو بڑے کاف کے ساتھ ملا کے لکھ دیا۔ اب ہم نے نون کو چھوٹے کاف کے ساتھ ملا کے لکھنا ہے، یعنی کہ کاف کتاب والے کے ساتھ۔ اسی طرح ہم اس کا سٹارٹ کریں گے۔ جس طرح ہم نے بے کو کسی کاف کے ساتھ ملا کے لکھنا سٹارٹ کیا تھا، یہ ہم نے نون کو چھوٹے کاف کے ساتھ ملا کے لکھ دیا۔ اگر اس کے یہ ڈاٹ دو بنا دیں تو ایک کاف تک بھی لکھا جا سکتا ہے۔ اب ہم نے نون کو لام کے ساتھ ملا کے لکھنا ہے۔ جس طرح ہم نے نون الف لام یہاں سے لکیر سے سٹارٹ کیا، اب نون کو لام کے ساتھ ملانے کے لیے لکیر کے تھوڑا سا اوپر سے سٹارٹ کریں گے نون الف لام کو، اور اس کے الف کی پیمائش تھوڑی سی کم رکھیں گے۔ اس بات کو آپ نے ہمیشہ یاد رکھنا ہے، نون الف لام جب لام کے ساتھ ملا کے لکھنا ہے تو اس کو آپ نے الف کی پیمائش کو تھوڑا سا کم رکھنا ہے۔ یہ آپ نے لکھا چھوٹا سا نون الف لام، اس کے بعد یہ اس کے ساتھ آپ نے لام کو مینشن کر دیا۔ یہ تیلم، تل بھی ہم اس سے لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب ہم نے تے کو نون کو میم کے ساتھ ملا کے لکھنا ہے۔ یہاں پر آپ نے پوری قلم کا استعمال کرنا ہے۔ اس کے بعد یہ میم کا حصہ لکھا، اس کے آگے یہ آپ نے الف لکھ دینا ہے۔ آپ نے لکھ دیا نون میم نم۔ اب ہم نے نون کو نون کے ساتھ ملا کے لکھنا ہے۔ نون بھی دائرے والا حرف ہے، تھوڑا سا اوپر سے اس کو سٹارٹ کریں گے۔ یہ حرف آپ کو چانن لکھنے میں مدد دے سکتا ہے، اور تینن تن بھی لکھنے میں مدد دے سکتا ہے، تینن تن بھی لکھنے میں مدد دے سکتا ہے۔ اب ہم نے نون کو واو کے ساتھ بھی لا کے لکھنا ہے۔ اسی نون کے ساتھ واو کو ملا دیا آپ نے، یہ لکھا گیا نون و نون۔
اب ہم نے نون کو اے کے ساتھ ملا کے لکھنا ہے. نون ہے نا. الف مد آ کی طرح اسے لکھنا ہے. اس کے اوپر ڈاٹ لگا دینا ہے. یہ لکھا جائے گا نون ہے نا. اب نون کو چھوٹی اے کے ساتھ ملا کے لکھنا ہے. جیسے ہم دال لکھتے ہیں, دال کی طرح یہ پوائنٹ لکھیں گے. یہاں سے اوپر سے اس کو سٹارٹ کریں گے کیونکہ یہ بھی دائرے والا حرف ہے. یہاں پر لے آئے اور اسی مد کو اب آپ نے ایسے الٹا لکھنا ہے. یہ اس کا پہلا حصہ ہے اور یہ اس کا دوسرا حصہ ہے. اور اس کے آگے یہ بہت پیار سے, بہت زبردست طریقے سے اس کا دائرہ بنا دینا آپ نے. یہ نونیہ نی, پیے پی, تیے تی, سیے سی تمام حروف لکھنے میں آپ کو مدد دے گا. نون کو بڑی اے کے ساتھ ملا کے لکھنا ہے. یہ چھوٹا سا آپ نے الف لکھا نون کا, اس کے اوپر آپ نے ڈاٹ لگایا. اب اس کے ساتھ آپ نے بڑی اے کو جوڑنا ہے. یہاں پر پوری قلم استعمال کر کے اس کا یہ حساب بنائیں. پہلا بڑی اے کا یہ پہلا حصہ ہے. آپ نے لکھ دیا نون یہ نہیں. انشاءاللہ یہ آج کا آپ کا سبق ہے.